नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरत बकरा का आगाज़ करते हैं। अलिफ लाम मीम, ये हरूफ मुक़त्तआत हैं। हरूफ मुक़त्तआत अल्लाह और उसके रसूल के दरमियान राज है, यानी इसके मतलब को कोई पा नहीं सका आज तक। और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही लेकर आते थे तो उन वाक़यात के मुतल्लिक़ जो कि पहले गुज़र चुके होते थे वो बता कर जाते थे, मतलब आयत सुनाई और उसके साथ उसकी तफसीर जो पिछली होती थी वो बता कर जाते थे। लेकिन जब हरूफ मुक़त्तआत वही में लेकर आते थे तो फरमाते थे कि मैंने इसका मतलब अल्लाह से पूछा तो अल्लाह ने फरमाया कि ये मेरे महबूब को पता है, यानी ये अल्लाह और उसके रसूल के दरमियान का राज है। ज़ालिका ये वो, ज़ालिका ये वो, अल किताबु किताब है, ला नहीं, रईबा शक, फ़ीही इसमें। अलिफ लाम मीम हरूफ मुक़त्तआत, ज़ालिकल किताबु ये वो किताब है, ला नहीं, रईबा शक, फ़ीही इसमें। यानी सबसे पहले अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अल्लाह की इस किताब पर शक नहीं करना, क्योंकि अल्लाह ने ख़ुद फरमाया कुरान पाक में व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, और बेशक हम इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो जब अल्लाह हिफाजत करने वाला है तो ज़ाहिर है उसको कुछ नहीं हो सकता। कोई रद्दो बदल करने की जो कोशिश करते हैं वो कुरान पाक जल जाया करते हैं, वो तल्फ़ हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह के जो कलाम के मुताबिक एज़ इट इज़ चल रहे हैं उनको कभी कुछ नहीं होता। हुदल लिल मुत्तकीन, हदायत है मुत्तकीन के लिए, यानी हदायत उन लोगों के लिए है जो अपने दिल को साफ़ करके इसको बैठकर पढ़ते हैं। यानी अगर कोई नक़ाद, कोई तनकीद करने की गर्ज से इसको पढ़ेगा तो उसको गलत ही समझ आएगा। तो जब भी आप कुरान पाक को खोलें, पढ़ें, शुरू करें, मतलब पढ़ना शुरू करें, तो जिस तरह के अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हुक्म दिया है कि फ़इज़ा क़राअतल कुरआना फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कि जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो पनाह मांग लिया करो अल्लाह की शैतान मरदूद से। यानी शैतान मरदूद को दफ़ा करने क्या कि वो तुम्हें कुछ गलत ना समझा सके, अल्लाह की पनाह में आ जाया करो। तो अल्लाह ताला फरमाता है हुदल लिल मुत्तकीन, हदायत है मुत्तकीन के लिए, हुदन हदायत है, ली के लिए, अल मुत्तकीन मुत्तकीन, हदायत है मुत्तकीन के लिए, यानी जो तकवा इख्तियार करके इस कुरान पाक को पढ़ना चाहते हैं तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उनके लिए हदायत के रास्ते खुले हैं। अल्लाह ज़ीना वो लोग जो, अल्लाह ज़ीना यानी अल्लाह ज़ी होता तो एक होता, अल्लाह ज़ीना ज़्यादा लोग हैं। इसी तरह मुत्तकीन जो है तक़ी होता तो एक होता, मुत्तकीन है तो ज़्यादा लोग हैं। अल्लाह ज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं। अब ये युमिनून वर्ड बना है, यू का मतलब है वो, अमन ईमान वाले हैं, वाव और नून जमा के लिए आया है। असल इसका रूट वर्ड है आमाना, यानी ईमान, ईमान वाले लोग, युमिनून ईमान वाले लोग, यानी जो लोग ईमान लाते हैं, जो लोग ईमान वाले हैं। अल्लाज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान वाले हैं या ईमान लाते हैं या ईमान रखते हैं या मोमिनीन हैं, बिल गैबी गैब पर। अब अल्लाह ताला ने ये 5 सिफ़ात बताई हैं, तो अब ये 5 सिफ़ात सुनिएगा कि अल्लाह फरमाता है कि ये कुरान पाक किन के लिए हदायत है, मुत्तकीन के लिए। और मुत्तकीन कौन लोग हैं, यानी तकवा इख्तियार करने वाले कौन लोग हैं, उनकी 5 सिफ़ात हैं। पहली सिफ़त है अल्लाह ज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं बिल गैबी गैब पर, यानी जो लोग अल्लाह पर ईमान लाते हैं। अल्लाह को आपने नहीं देखा, नबियों को आपने आते हुए नहीं देखा, आपने कुरान को उतरते हुए नहीं देखा, आपने बाकी किताबों को उतरते हुए नहीं देखा, आपने हशर को नहीं देखा, तो हम सब उन चीज़ों पर ईमान लाते हैं क्योंकि हमारे रब ताला ने फरमा दिया है, क्योंकि हमारे रब ताला ने हमें बता दिया है। तो हम कहते हैं कि अल्लाह का कलाम जो है वो बेहतरीन है, यानी जो भी हम पढ़ रहे हैं उसके अलावा कुछ नहीं, यानी ये सबसे बेहतरीन कलाम है क्योंकि ये हमारे रब का कलाम है और इसमें झूठ नहीं हो सकता क्योंकि ये हमारे रब का कलाम है, और इसमें कोई गलती नहीं हो सकती क्योंकि ये हमारे रब का कलाम है।
ہاں، انسانی پرنٹنگ میں انسانی اس سے اگر کوئی غلطی ہوتی ہے تو وہ رب کے کلام میں کوئی غلطی نہیں ہے. تو اگر کوئی غلط نظریے سے اس کو چھپواتا ہے یا کچھ غلط کرتا ہے تو وہ اس کا قصور ہے. ہمارے رب کے کلام میں کوئی بھی غلطی کی گنجائش نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ زینہ یومنون بالغیب، یعنی وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں غیب پر، یعنی ہم نے جو غیب پر اللہ کو نہیں دیکھا، ہم اللہ پر ایمان، حشر کو نہیں دیکھا، حشر پر ایمان، یعنی آخرت کا دن آئے گا اور اللہ کی تمام باتوں پر ایمان لاتے ہیں تو وہ غیب پر ایمان لانے والے ہیں. وَيُقِيمُونَ، اور وہ قائم کرتے ہیں، الصلاۃ، نماز، یعنی وہ نماز قائم کرنے والے ہیں. یعنی وہ لوگ کون ہیں؟ پہلی صفت ہے غیب پر ایمان لانے والے ہیں، اور دوسری صفت ہے کہ وہ نماز قائم کرنے والے ہیں. وہ یقیمون، اور وہ قائم کرتے ہیں الصلاۃ، نماز. وَمِمَّا، اور اس میں سے جو، یعنی مما کا مطلب یہی آئے گا کہ اس میں سے جو رزق دیا، رازا کا روٹ ورڈ ہے اس کا، رزق دیا نا ہم نے ہم ان کو، اور اس میں سے جو رزق دیا نا ہم نے ہم ان کو، ینفقون، وہ خرچ کرتے ہیں. یو کا مطلب ہے وہ، نفقہ خرچ کرنا، واو اور نون جمع کے لیے آ گیا. ینفقون، وہ خرچ کرتے ہیں. یعنی اللہ فرماتا ہے ہدایت ہے متقین کے لیے. اللہ زینہ، وہ لوگ جو یومنون، ایمان لاتے ہیں، بالغیب، غیب پر، و یقیمون، اور وہ قائم کرتے ہیں. یعنی اس کا روٹ ورڈ ہے قوم، کاف واو میم، کاف الف میم بھی آ سکتا ہے، تو اس کا روٹ ورڈ ہے قائم کرنا. اور وَيُقِيمُونَ، اور وہ قائم کرتے ہیں الصلاۃ، نماز، وَمِمَّا، اور اس میں سے جو رزق دیا نا ہم نے ہم ان کو، يُنفِقُون، وہ خرچ کرتے ہیں. وَالَّذِينَ، اور وہ لوگ جو یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بما، اس پر جو انزل، اتارا گیا، الیکا، طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے. والذین، اور ان لوگوں، اور وہ لوگ جو یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں، بما، اس پر جو. اب مما ہم نے پڑھا تھا اس میں سے جو، بما، اس پر جو، انزلہ، اتارا گیا، یعنی نازل کیا گیا. نازلہ اس کا روٹ ورڈ ہے، انزلہ، اتارا گیا، الیکا، طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، وما، اور جو، یعنی پہلے مما تھا اس میں سے جو، بیما، اس پر جو، وما، اور جو، انزلہ، اتارا گیا، من قبل کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، من قبل، پہلے، کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. اب یہاں پہ کا کیوں آتا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے یہ ساری باتیں کی ہیں، تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو مخاطب کرتے ہوئے کا کہہ رہے. جیسے کہ میں آپ سے بات کرتی ہوں تو میں کہہ رہی ہوں آپ یہ سبق یاد کریے، آپ اس طرح سے پڑھیں، تو اسی طرح میں نے آپ سب کو مخاطب کیا. تو اللہ تعالیٰ نے، چونکہ یہ قرآن پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا، تو اللہ تعالیٰ نے مخاطب ان کو کیا. تو اللہ فرماتا ہے کہ والذین، اور جو لوگ یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، بما، اس پر جو انزلہ، اتارا گیا، الیکا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، قرآن پاک، وما انزلہ، یعنی قرآن پاک میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہاں کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ قرآن پاک کی طرف، لیکن لفظی ترجمے میں یہ نہیں آئے گا. ویسے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اس پر جو اتارا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، یعنی کیا اتارا گیا؟ قرآن پاک اتارا گیا. وما انزلہ، اور جو اتارا گیا، من قبل کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کیا اتارا گیا؟ جیسے کہ توریت، زبور، انجیل، یعنی یہ تینوں کتابیں اتاری گئیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے 4 کتابیں چونکہ ہمیں پتہ ہے کہ نازل ہوئیں، باقی صحیفے تمام مطلب نبیوں پر آتے رہے، لیکن یہ 4 کتابیں مین تھیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں اس پر جو اتارا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، اور جو اتارا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے. وبالآخراتی، اور آخرت پر، وبی، اور پر، آخرت پر،
हम वो यूकिनून यकीन रखते हैं। यकन से है यकीन रखना, यानी अल्लाह फरमाता है यू का मतलब है वो, वक़न यकीन रखने वाले, वाव और नून वही जमा का सीगा आ गया। अब पहली सिफ्त क्या थी कि वो लोग जो ईमान लाते हैं ग़ैब पर, और दूसरी सिफ्त क्या है कि वो कायम रखते हैं नमाज। तीसरी सिफ्त क्या है कि उनको जो हमने रिस्क दिया वो ख़र्च करने वाले हैं। और चौथी सिफ्त क्या है कि वो लोग किताबों पर ईमान लाते हैं। और आखिरी सिफ्त क्या है, पाँचवीं, कि वो बिल आखिरा यानी जो है वो बिल आखिराती हम युकिनून, यानी वो आखिरत पर यकीन रखने वाले हैं। अब आगे अल्लाह फरमाता है इन लोगों की, पहले अल्लाह ने फरमाया ये मुत्तकीन है, मुत्तकीन की सिफ़ात ये हैं। अब आगे अल्लाह फरमा रहा है उलाइका अला हुदम। उलाइका का मतलब है वही लोग, यानी यही लोग वही लोग, दोनों आ सकता है। यानी जो लोग ये 5 काम करते हैं ये लोग अला ऊपर हुदन हदायत की हैं मिन रब्बिहिम अपने रब की तरफ से, यानी यही वो लोग हैं जो हदायत पर हैं अपने रब की तरफ से। व उलाइका और यही वो लोग हैं हुमुल मुफलिहून वो फलाह पाने वाले, यानी कामयाब लोग हैं। अल्लाह ताला ने उनको कामयाब होने का वो दे दिया, मतलब सनद दे दी। अल्लाह फरमाता है उलाइका यही वो लोग हैं अल्लाह ऊपर हदन हदायत की, यानी जो अल्लाह की तरफ से मिन रब्बिहिम अपने रब की तरफ से, यानी अपने रब की तरफ से जिन्होंने हदायत पाली। व उलाइका और यही वो लोग हैं हुमुल मुफलिहून जो फलाह पाने वाले हैं, यानी अल्लाह फरमाता है कि वो कामयाब लोग हैं, फलाह पाने वाले हैं। अब अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये 5 सिफ़ात जिसमें यानी हदायत है मुत्तकीन के लिए, किताब पे पहले तो शक नहीं करना, फिर ये हदायत है मुत्तकीन के लिए। अब मुत्तकीन कौन लोग हैं? 5 सिफ़ात हैं। पहली भी सिफ़त कि वो ईमान लाने वाले हैं ग़ैब पर, दूसरी सिफ़त है कायम करते हैं नमाज, तीसरी सिफ़त है जो हमने दिया उसमें से ख़र्च करते हैं, यानी अल्लाह की राह में देते हैं, ज़कात अदा करते हैं, उसकी राह में अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं। और वो लोग जो ईमान लाते हैं उस पर जो आपकी तरफ उतारा गया और नाजिल किया गया आपसे पहले लोगों पर, यानी पहले अम्बिया पर, तो वो किताबें हैं यानी कुरान पाक और 3 किताबें जो तौरात ज़बूर इंजील नाजिल की गई, और आखिरत पर वो यकीन रखने वाले हैं। तो अल्लाह फरमाता है यही वो लोग हैं हदायत पर अपने रब की तरफ से, और यही वो लोग हैं फलाह पाने वाले। आज हम काफिर काफिर कहते हैं सबको, यानी अगर ये 5 सिफ़ात किसी में हैं तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वो फलाह पाने वाला है, वो मुत्तकीन है। अब हमें नहीं पता तकवा के एतबार से हम कहाँ पे स्टैंड करते हैं, यानी 5 चीज़ें जो अल्लाह ताला ने बताई कि वो फलाह पाने वाले हैं, वो तकवा इख्तियार करने वाले हैं, तो ये 5 चीज़ें तो तकरीबन हर मुसलमान जानता है। यानी हर मुसलमान तौहीद पर भी ईमान लाता है, हर मुसलमान जो है वो ग़ैब पर ईमान यानी तौहीद पर ईमान रखता है, वो अल्लाह पर ईमान रखता है। अगर वो नमाज कायम करता है, वो ज़कात अदा करता है और ईमान लाता है चारों किताबों पर और आखिरत पर यकीन रखता है, तो हम उसे कैसे काफिर कह सकते हैं? तो फ़िरक़ों की लड़ाई में मत जाइए, कुरान पाक को पढ़िए, समझिए और उस पर अमल कीजिए। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अलिफ लाम मीम ये किताब है जिसमें कोई शक नहीं, हदायत है मुत्तकीन के लिए। वो लोग जो ईमान लाते हैं ग़ैब पर और कायम करते हैं नमाज, और उसमें से जो दिया हमने उनको वो ख़र्च करते हैं। और वो लोग जो ईमान लाते हैं उस पर जो उतारा गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, और जो उतारा गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, और आखिरत पर वो यकीन रखने वाले हैं। यही वो लोग हैं ऊपर हदायत के अपने रब की तरफ से, और यही वो लोग हैं वो फलाह पाने वाले हैं, यानी ये लोग वो हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से हदायत पर हैं, और यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग जो कफ़रू कुफ़र करते हैं, सवाउन बराबर है, अलैहिम ऊपर उनके, आ ख्वा अंज़र डराएं, ता आप हम उनको, यानी अल्लाह फरमाता है कि इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग जो काफ़रू कुफ़र से है, कुफ़र करते हैं, सवाउन बराबर है, अलैहिम ऊपर उनके, आ अंज़रताहुम ख्वा डराएं आप उनको, आ ख्वा अंज़र डराएं, ता आप हम उनको, अम या लम ना तू आप नज़र डराएं हम
ان کو، یعنی نذیر کا مطلب آپ کو پتہ ہے ڈرانے والا ہوتا ہے، تو یہ نذیر سے ہی ہے، یعنی اردو میں ہم یا اللہ کے ناموں میں اگر پڑھیں تو وہ نذیر ہو جاتا ہے، یعنی ڈرانے والا۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ مثال دے رہا ہے کہ خواہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، یعنی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نذیر کہیں، ڈرانے والا، تو وہ جو ہے مطلب اس کا مطلب دوسرا ہو جاتا ہے، چونکہ ایک شخص ڈرا رہا ہے اور اس شخص کو آپ نذیر کہیں گے، تو نظر اصل میں ہوتا ہے ڈرانے والا، نون زا را، اس میں مختلف آئیں گے، مطلب دیکھنے والی نظر بھی آئے گی، نون زوا را وہ بھی آئے گی، لیکن یہ ہے کہ وہ بعد میں آپ کو ان کا ساتھ ساتھ بتاتی جاؤں گی کہ بھی اس کا فرق کیا ہے، لیکن جو وہ ہے لفظوں کے اعتبار سے وہ آپ کو سمجھ آتی جائے گی انشاءاللہ۔ ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں، سواء برابر ہے، علیہم اوپر ان کے، خواہ، کا مطلب ہے خواہ، یعنی خواہ آپ یہ کام کریں یا نہ کریں، خواہ انذر ڈرائیں، تا آپ ہم ان کو، ام یا لم نہ تو آپ نظر ڈرائیں ہم ان کو، لا یومنون نہیں وہ ایمان لائیں گے، لا کا مطلب ہے نہیں، یومنون وہ ایمان والے، آمانہ میں نے آپ کو بتایا اس کا روٹ ورڈ ہے، نہیں وہ ایمان والے ہوں گے یا نہیں وہ ایمان لائیں گے۔ ختم اللہ، مہر لگا دی اللہ نے، اللہ اوپر، قلوبہم، قلوب قلب سے ہے، قلب کا مطلب ہے ارادہ، دل جسے ہم اس میں کہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے قلوب اور دل کی تھوڑی سی الگ ڈیفینیشن دی ہے، یعنی افئدہ دل کہا ہے، اور قلب جو ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ ارادہ، جو آپ کی وہ نیت جو آپ کے دل میں پیدا ہوتی ہے، یعنی ہم کہتے ہیں نا میرے دل میں یہ بات آئی اور میں نے یہ بات کی، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قلب جو ہے وہ ارادہ ہے، وہ ہمارا جو ہم مطلب کرتے ہیں اپنے دل میں، وہ برائی کا بھی ہو سکتا ہے، وہ نیکی کا بھی ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ قلب کو پاک کرنے کا بہت جگہ حکم دیتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے کہ مہر لگا دی اللہ نے، ختم اللہ، مہر لگا دی اللہ نے، علی قلوبہم ان کے دلوں پر، یعنی ان کے ارادے ہی، ان کی نیتیں ہی ختم کر دی ان کے دلوں پر، وعلی اور اوپر، سمعہم سماعت ان کی پر، سماع جو ہم کہتے ہیں، محفل سماع بھی آپ کہتی ہیں، سماعت سے ہے یعنی سننا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کی سماعت پر، وعلی اور اوپر، ابصارہم بصارت پر ان کی، یعنی ایک چیز ہے بصر، ایک چیز ہے نظر، نظر سے آپ دیکھتے ہیں، بصر سے آپ سمجھتے ہیں، یعنی بصر جو ہے وہ آپ دوسرے کی انٹرنل فیلنگ سمجھ رہے ہوتے ہیں، یہ غصے میں ہے، یہ پریشان ہے، یہ ایکسائٹیڈ ہے، یہ مطلب کسی تکلیف میں ہے، اس کا چہرہ سپاٹ ہو گیا، اس کا چہرہ ایسے ہو گئی، وہ کسی تکلیف میں لگ رہا تھا مجھے، تو وہ آپ سب کس سے دیکھتے ہیں؟ بصر سے، نظر سے نہیں دیکھتے، وہ آپ کی انٹرنل فیلنگ ہوتی ہے، جس سے آپ سکس سینس ہے آپ کی، جس سے آپ وہ سمجھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ اور ان کی بصارت پر، غِشَاوَةٌ پردہ ہے، غش کا مطلب ہے غش پڑ جانا، تو یعنی ایک پردہ چھا جاتا ہے، انسان زندہ بھی ہوتا ہے لیکن دنیا سے اس کا رابطہ منقطع ہو جاتا ہے، یعنی دنیا سے وہ دنیا کو سمجھ نہیں پاتا، دنیا کو دیکھ نہیں پاتا، اس کی آنکھ پہ ایک پردہ آ جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کی بصارت پر بھی پردہ پڑ گیا، یعنی ان کی بصارت بھی بے ہوش ہو کر گر گئی، یعنی ان کی سمجھنے کی فیلنگ ختم ہو گئی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بات کو سمجھتے ہی نہیں ہیں، وہ اللہ کے کلام کو سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور ان کے لیے، وَلَهُمْ اور ان کے لیے، وا کا مطلب ہے اور، لا کے لیے، ہم ان کے، اور ان کے لیے، عذاب عظیم عذاب بڑا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں، سواء برابر ہے، علیہم اوپر ان کے، انذرتہم آپ انہیں ڈرائیں، ام لم تنذرہم یا نہ آپ ان کو ڈرائیں ان کو، نہیں وہ ایمان لائیں گے، لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے۔ خاتم اللہ مہر لگا دی اللہ نے، علی قلوبہم ان کے دلوں پر، وعلی سمعہم اور ان کی سماعت پر، وعلی ابصارہم اور ان کی بصارت پر، غشاوۃ پردہ ہے، ولہم اور ان کے لیے، عذاب عظیم عذاب بڑا ہے۔ اب میں آپ کو ایک دفعہ اردو ترجمہ اس کا سارا پڑھ دیتی ہوں، لفظی ترجمہ ہی ہے، الف لام میم حروف مقطعات، ذالک الکتاب یہ وہ کتاب ہے، لا ریب فیہ نہیں شک اس میں، ہدایت ہے متقین کے لیے، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں غیب پر اور وہ قائم کرتے ہیں نماز
اور اس میں سے جو دیا ہم نے ان کو وہ خرچ کرتے ہیں۔ اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اس پر جو اتارا گیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف، اور جو اتارا گیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں اوپر ہدایت کے اپنے رب کی طرف سے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں برابر ہے اوپر ان کے، خواہ ڈرائیں آپ ان کو یا نہ ڈرائیں، آپ ڈرائیں ان کو، نہیں وہ ایمان لائیں گے۔ مہر لگا دی اللہ نے اوپر ان کے دلوں پر، اور سماعت پر ان کی، اور بصارت پر ان کی پردہ ڈال دیا، اور ان کے لیے عذاب ہے بڑا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آج آپ کا یہ پہلا رکوع مکمل ہو گیا، تو آپ دیکھیں کہ کتنا ٹائم لگا ہے۔ آپ اس کو سنیں، اس کے سوال اکٹھے کریں، سوال کریں، جو پوچھنا چاہتی ہیں آپ پوچھیں، تو انشاءاللہ العزیز ہم اس کو آگے اگلا رکوع جو ہے وہ اس کے بعد پڑھیں گے، پرسوں کل پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو اسی طرح آپ کو ملتی رہیں گی، پڑھیں سمجھیں، اور اپنا سبق جو ہے وہ گروپ میں بھیجتے رہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔